بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج سبزی منڈی بولی ہونی ہے پی تھی، ہاں دس دیا جی کی سبزی نہ تازہ ریٹ پاکستان نے حضرو نی منڈی نہ کی ریٹ شیٹ ہے بولی گوپی تو پی ہونی ہے۔ مال ٹوپی ہے کھرا مال ہے، کھرا مال ہے جی، زبردست۔ میرے پونی دو آئی، آنے والا ٹیم میں بھائی ووٹ دو، کس کو؟ عمران خان کو ووٹ دو، اور عمران خان سے بات کسی اور بندیا دینے ووٹ تو پھر جماعتی سے دو۔ ماشاء اللہ، زبردست، جزاک اللہ، ماشاء اللہ۔ دس پنجا ستر ایک سو ستر بشیر لیا ایک سو پنجا لکھا تو ایک سو پنجا گوبھی سستی ہوئی بھائی کمی ہو دے یہ بابی نے پکا روز آنے والا ڈیڑھ سو ایک سو ساٹھ ایک سو ستر ایک سو ستر ایک سو ستر اسی ایک سو اسی ایک سو نبے کا یار ایک سو نبے لکھو ادھر ایک سو چالیس جلال پور جٹا لکھ جلال پور جٹا تیری ہے ایک سو ساٹھ خاکو جی ایک شاپر ماشاء اللہ بہت صاف رتی گوپی جی السلام علیکم، کیا ٹھیک ہو؟ کی آندا نے ویسٹی نے کتنے نشا پر ہوئے گا؟ ایک سو سترہ نہیں، کتنے ایک کلو نشا پر ہونا ہے؟ سات آٹھ کلو، نو کلو نہ ہونا، نو کلو، ہاں ڈیڑھ سو ستر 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 لکھ بشیر لیا ایک سو ساٹھ خاکو جی ایک سو ساٹھ روپیہ لکھ خاکو خاکو پنجا ساٹھ ایک سو ساٹھ ایک سو ساٹھ ایک سو ساٹھ ستر اسی ایک سو اسی ایک سو اسی لکھ بشیر لیا میرے میٹھے میٹھے خوبصورت بھائیوں آنے والا ٹیم میں عمران خان کو بول چھوڑ دی عمران بولا نہیں ہے نہ تو